بسم اللہ الرحمن الرحیم پروگرام قور اللہ کی طرف سے آج سورہ بقرہ رکوع نمبر 39 اور تیسرے پارے کا ساتواں رکوع انشاءاللہ میں آپ کے سامنے بیان کروں گا. یہ جو رکوع ہے یہ سورہ بقرہ کا سیکنڈ لاسٹ رکوع ہے اور یہ رکوع پوری ایک آیت پر مشتمل ہے, بلکہ دو آیتیں اس میں, اور یہ جو آیت ابھی میں آپ کے سامنے پڑھوں گا یہ سورہ بقرہ کی بلکہ پورے قرآن کی سب سے طویل ترین آیت ہے, جس کو آیت مداینہ کہا جاتا ہے, یعنی دین والی آیت, قرض کے معاملات کو لکھنے کا حکم دینے والی آیت. تو یہ پورے قرآن کی سب سے طویل آیت ہے. پہلے میں اس کا انشاءاللہ لفظی ترجمہ اور مختصر گرامر بیان کروں گا, اس کے بعد میں انشاءاللہ اس کی تفسیر بیان کروں گا. یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اذا تداینتم, اذا کا معنی جب, تداینتم دین کا معاملہ کرو, بدین کسی بھی دین کا, تداینتم تضاربتم کی طرح ہے, تفاعلتم باب تفاعل, یعنی آپس میں دین کا معاملہ کرنا, دینن دین کا, اس کو صنعت تجرید کہتے ہیں بلاغت میں, کہ تداینتم کا معنی ہے ویسے ہی دین کا معاملہ کرنا, لیکن آگے دین کا لفظ صراحتاً آ رہا ہے تو تداینتم کا معاملہ کا معنی ہو گیا صرف کرنا اور دین کا لفظ صراحتاً, یعنی اے ایمان والو, اذا تداینتم بدینن, جب تم دین کا معاملہ کرو. دین کسے کہتے ہیں؟ ادھار کے معاملے کو. عربی میں دو قسم کے لفظ استعمال ہوتے ہیں, قرض اور ایک دین. قرض کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ سے 1,00,000 روپے یا 10,000 روپے یا کوئی بھی اماؤنٹ لیتا ہوں اپنے استعمال کے لیے, جو کسی چیز کے بدلے میں نہیں ہے, عوض میں نہیں ہے, بس ویسے ہی میں نے آپ سے ادھار لیے, اس کو کہتے ہیں قرض. اور ایک ہوتی ہے دین, ایک چیز ہوتی ہے دین. دین کہتے ہیں کسی چیز کے عوض میں جو لازم ہونے والا قرض ہے. مثال کے طور پر میں نے آپ سے گاڑی خریدی اور میں نے یہ آپ سے ایگریمنٹ کیا کہ 6 مہینے کے بعد میں آپ کو اس کی پیمنٹ کروں گا, تو 6 مہینے کے لیے جو مجھ پر ادھار لازم ہو گیا 20,00,000, 25,00,000 یا 10,00,000 کا, تو یہ ایسا ادھار ہے جو گاڑی کے عوض میں, گاڑی کے بدلے میں واجب ہوا ہے, تو اس ادھار کو عربی میں قرض نہیں کہتے بلکہ دین کہتے ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اے ایمان والو, جب بھی تم کوئی دین کا معاملہ کرو, الا اجلن, کسی مخصوص مدت تک کے لیے. کیا مطلب؟ میں نے آپ سے کوئی چیز خریدی اور میں نے یہ آپ سے معاہدہ کیا کہ میں 6 مہینے کے بعد پیمنٹ کروں گا, تو یہ 6 مہینے وہ اجل ہے جس کو اللہ نے یہاں اجل سے تعبیر کیا. مسمہ کا معنی متعین. الا اجل مسمہ, جب کوئی مخصوص مدت تک کے لیے تم دین کا معاملہ کرو, فاکتبوہ, تو اس کو لکھ لیا کرو. اکتبو یہ ان سرو کی طرح ہے, کتابت سے ہے لکھنا. اکتبوہ لکھ لیا کرو, ہو اس معاملے کو. ولیکتب, واو کا معنی اور, اصل میں یہ لفظ تھا لی یکتب. میں نے بتایا تھا نا کہ یہ ایک اسٹرکچر جیسے انگلش میں آتا ہے نا, ہی شوڈ گو, یو شوڈ ڈو دس, تمہیں یہ چاہیے کہ کرو, تو عربی میں لام زیر لی لگا دیتے ہیں فعل کے شروع میں, تو اس سے یہ چاہیے کا معنی بن جاتا ہے. لی یکتب تھا اصل میں, چاہیے کہ لکھے وہ. یکتب ینصرو یضربو کی طرح ہے, تو ولی یکتب تھا تو ملا کے پڑھتے ہیں ولیکتب, اور چاہیے کہ لکھے وہ. کما علمہ اللہ, جیسے کہ اللہ نے اس کو سکھایا, یعنی کاتب کو چاہیے کہ لکھے کما, ایسے علمہ, سکھایا اس کو, تعلیم دی اس کو اللہ نے, جیسے. فلیکتب, پس چاہیے کہ وہ لکھ لے. ولیملل, ولیملل بھی اصل میں تھا و لی یملل, واو کا معنی اور, لی یملل لی یکرم کی طرح ہے. یکرم یملل املاؤن, املال اس کا معنی ہوتا ہے لکھوانا کسی کو, اردو میں بھی کہتے ہیں نا املا کروانا, تو یہاں املا نہیں بلکہ املال ہے, تو اسی سے ملتا جلتا ہے, تو مطلب لکھوانا. ولیملل اصل میں تھا لی یملل, وہی لی کا معنی شڈ کے معنی میں ہے, چاہیے کہ لکھوائے یا بتائے. الذی, وہ شخص, علیہ الحق, جس کے اوپر حق ہے, یعنی میرے اوپر اگر دین ہے تو مجھے چاہیے کہ میں خود اس کو لکھواؤں کہ بھائی میں نے فلاں کے 6 مہینے کے بعد 1,00,000 روپے اس چیز کے عوض میں دینے ہیں. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ, اور چاہیے کہ ڈرے یہ شخص اللہ سے, رَبَّهُ, جو اس کا رب ہے. وَلْيَتَّقِ, یہ بھی اصل میں ایسے ہی ہے, واو کمانا اور, لِيَتَّقِ تھا, لِيَتَّقِ, يَتَّقِيُ يَكْتَسِبُ کی طرح ہے, يَزْرِبُ کی طرح ہے, تو وَلْيَتَّقِ, چاہیے کہ یہ ڈرے. کون؟ یعنی جو لکھوا رہا ہے اسے چاہیے کہ وہ ڈرے اللہ سے جو اس کا رب ہے. اللہ سے ڈرے گا تو کیا ہوگا؟ وَلَا يَبْخَسْ, واو کا معنی اور, لا یبخس, اور نہیں کمی کرے,
بخیسہ یبخسو سمیع یسمعو کی طرح کمی کرنا، اور نہ کمی کرے منہو اس حق میں سے شیئن کچھ بھی، یعنی جب وہ لکھوائے تو جتنا اماؤنٹ بنتا ہے اتنا اتنا لکھوائے، اس میں سے کمی نہ کرے، اللہ سے ڈرے اس معاملے میں. فَإِن پس اگر، کانا ہو، الَّذِي وہ شخص، عَلَيْهِ الْحَقُّ جس کے اوپر حق ہے، جیسے میرے اوپر اگر قرضہ ہے تو ہو وہ شخص جس کے اوپر حق ہے، سفیہن وہ شخص کم عقل ہو، او ضعیفن یا کمزور ہو. کیا مطلب؟ بعض دفعہ انسان ایسا اتنی سمجھ نہیں ہوتی کہ وہ اپنے معاملے کو ٹھیک ٹھیک طور پر لکھوا سکے، کیونکہ لکھنا بھی ایک فن ہے اور اس معاملے کو ریٹرن فارم میں لانا بھی ایک فن ہے. اس لیے اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر جس کے اوپر حق ہے وہ بیچارہ کم عقل ہے، صحیح طرح لکھوا نہیں سکتا، یا کمزور ہے، بولا نہیں جاتا اس سے، او لا یستطیع ان یملا، یا وہ استطاعت نہیں رکھتا ان اس بات کی، یملا، یملا اصل میں تھا یوم لیلا، یکریمہ کی طرح، کہ وہ بتلا سکے. یعنی کسی بھی وجہ سے، مثال کے طور پر زبان کا فرق ہے، آپ کسی ایسی قوم کے ساتھ ایگریمنٹ کر رہے ہیں جو آپ کی زبان نہیں جانتی، اور آپ اس کی زبان میں وہ ریٹرن میں لا نہیں سکتے یا بتا نہیں سکتے، کوئی بھی وجہ ہو جس کی وجہ سے آپ خود نہیں املا کروا سکتے، ہوا وہ شخص خود نہیں کروا سکتا، فل یوم لل، تو چاہیے کہ املا کروائے، یعنی لکھوائے. فل یوم لل، لی یوم لل تھا اصل میں، لی یوم لل، چاہیے کہ بتائے یا لکھوائے، ولی یوہو اس شخص کا نائب، یعنی یہ کام کسی دوسرے سے لیا جائے، چاہے اجرت دے کے ہو یا فری میں ہو، کسی بھی طرح سے ہو. تو ولی سے یہاں مراد اصطلاحی یا ولی نہیں ہے، بلکہ کوئی بھی کارکن یا کوئی بھی نائب یا کوئی بھی ایسا معاون مددگار، چاہے وہ آپ کا ریلیٹو ہو یا ریلیٹو نہ ہو، کوئی بھی ایسا دیانتدار آدمی جس پر آپ اعتماد کریں. تو اللہ فرماتے ہیں تو وہ بتائے پھر، بالعدل، عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ، یعنی وہ اس کا نائب بن کر اس کی طرف سے اس معاملے کو لکھوائے. واستشهدوا، استشہاد عربی میں کہتے ہیں گواہ طلب کرنا، شہادت سے نکلا ہے، سین تا عربی میں طلب کے لیے آتی ہے، تو سین تا شروع میں لگا دی تو کیا مطلب؟ گواہی طلب کرو، شہیدینی، دو گواہ، مر رجالکم، جو تمہارے مردوں میں سے ہوں. یعنی جب یہ معاملہ لکھواؤ تو اس میں رجل، رجل کہتے ہیں مرد کو، رجال اس کی جمع آتی ہے، تو مردوں میں سے دو آدمیوں کو گواہ بھی بناؤ اس معاملے پر، اس تحریر پر، کہ بھئی اس وقت اتنے بج کے اتنے منٹ پہ، اتنے مہینے کے ادھار پر، فلاں شخص اور فلاں شخص کے درمیان یہ معاملہ طے ہو رہا ہے جو ریٹرن فارم میں لایا جا رہا ہے. فَإِن پس اگر، لَمْ يَكُونَا، نہ ہوں وہ دونوں، رَجُلَيْنِ، دو مرد، یعنی دو مرد اگر تمہیں نہ ملیں، فَرَجُلٌ، تو پھر ایک مرد، وَامْرَأَتَانِ، اور دو عورتیں، امرأۃٌ ایک عورت کو کہتے ہیں، امرأتانی اس کی تثنیہ ہے، دو عورتیں، ممن، یہ اصل میں تھا من من، من الگ تھا، من الگ تھا، من من، یہ ہوں گی ان لوگوں میں سے، ترزونا، جن سے تم راضی ہو. یعنی یہ عورتیں دو، یا یہ ایک مرد یا دو مرد، یہ جو گواہ ہیں، ممن، ان لوگوں میں سے ہوں گے، ترزونا، جن سے تم راضی ہو، من الشہدائی، گواہوں میں سے. یعنی یہ وہ گواہ ہونے چاہیے جن سے تم راضی ہو، جو جن کو تم یہ سمجھتے ہو کہ واقعی گواہ بننے کے اہل ہیں، یعنی عادل ہونے چاہیے، عزت دار لوگ ہونے چاہیے، کوئی ایسے لوگ نہیں ہونے چاہیے جو گواہ بننے کے اہل ہی نہیں ہیں، یعنی یہ لائق ہونے چاہیے. ان تضل، کہ کہیں گم بھول جائے، احداہما، ان دونوں میں سے ایک، یہ علت بیان کی جا رہی ہے کہ دو عورتیں کیوں، ایک مرد، اور یا تو دو مرد ہوں یا ایک مرد کے ساتھ دو عورتیں ہوں، تو دو عورتوں کو گواہ کیوں بناؤ، اس کی علت بیان ہو رہی ہے. فرمایا ان تضل، کہ کہیں بھول جائے، تضل، ظل، یظل، اصل میں تھا ظلال، یظللو، ضرب یضربو کی طرح، اس کا معنی ہے بھولنا. احداہما، احداہما، ہما کا معنی وہ دونوں، احدا کا معنی ان دونوں میں سے ایک، کہ ان دونوں میں سے ایک اگر بھول جائے، فا، تو پھر کیا ہوگا، تو ذکرہ، یاد دلا دے گی، تذکیر، تذکیر کہتے ہیں نصیحت کرنا، یاد دلانا، تو ذکرہ، یہ تصرفو کی طرح ہے، تو یاد دلا دے گی، احداہما، ان دونوں میں سے ایک، الاخرى، دوسری کو. یعنی دونوں، دو عورتوں کے گواہ بنانے کا ہم حکم اس لیے دے رہے ہیں کہ اگر ایک عورت ان میں بھول گئی تو دوسری اس کو یاد دلا دے گی. ولا یأبى الشهداء، اور انکار نہ کریں گواہ، یأبى، ابی یا یأبى، ابا یا ابا، ابا یا یأبى، یو تھا اصل میں، فتح یفتح، ضرب یضرب سے ملتا جلتا ہے، تو آخر سے یا کو حذف کر دیا، تو لا یأبى الشهداء، اس کا معنی ہوتا ہے انکار کرنا، ابا انکار کو کہتے ہیں عربی میں. ولا یأبى الشهداء، اور گواہ انکار نہ کریں، اذا، اس وقت، ما دعو، جب وہ بلائے جائیں، دعو اصل میں دعیو تھا، زوری بو کی طرح،
یعنی گواہوں کو جب بلایا جائے گواہی دینے کے لیے تو وہ انکار نہ کریں. ولا تسأموا, اور سستی مت کرو. سئم یسأموا کا معنی ہوتا ہے سستی کرنا اور لاپرواہی برتنا, تو یہ نہیں کا صیغہ ہے. لا تسأموا, سستی مت کرو. کس بات سے؟ ان تکتبوہ, کہ تم لکھو اس معاملے کو. صغیراً, چاہے معاملہ صغیر ہو یعنی چھوٹا ہو, او کبیراً یا بڑا ہو, الا اجل ہی, اس کو اس کی مدت تک, یعنی مدت تک لکھنے میں سستی مت کرو, چاہے معاملہ چھوٹی نوعیت کا ہو یا بڑی نوعیت کا ہو. یعنی آپس میں جب بھی معاملات کرو تو اس کو ریٹن فارم میں ضرور لے کر آیا کرو, اور اس میں اس بیس پر سستی نہ کیا کرو کہ بھائی یہ کیا ہوا, چھوٹا سا معاملہ ہے, چھوٹی سی رقم ہے, ایسا نہ کیا کرو. ذالکم, فرمائے یہ جو ہم تمہیں حکم دے رہے ہیں, یعنی لکھنا پھر اس پر گواہ بنانا, یہ تمام معاملات کیا ہیں؟ اقسط عند اللہ, اللہ کے نزدیک زیادہ انصاف والے ہیں. اقسط یہ کمپیریٹیو ڈگری ہے, قسط عربی میں انصاف کو کہتے ہیں, مقسط انصاف پسند انسان کو, تو اقسط اس میں زیادہ انصاف ہے یعنی انصاف کے زیادہ قریب ہیں. واقوم للشہادتی, اور شہادہ کو زیادہ قائم کرنے والے ہیں. اقوم یہ پہلے تفصیل سے گزر چکا ہے یہ لفظ, یعنی ریٹن فارم میں لانے سے کیا ہوگا کہ گواہوں کو بھی گواہی دینے میں آسانی ہوگی. فرمایا وہ ادنا, اور یہ اس بات کے زیادہ قریب ہے. ادنا اصل میں ادنیو تھا, ادنیو. دنوو عربی میں کہتے ہیں قریب ہونا کسی چیز کے, دنا یدنو نصر ینصرو کی طرح دنوون قریب ہونا, تو ادنا کمپیریٹیو ڈگری ہے, یعنی ادنو سے ادنیو بنا پھر ادنا بن گیا. تو یہ زیادہ قریب ہے اللہ اس بات کے کہ لا ترتابو, کہ تم بعد میں شک میں نہ پڑو. ترتابو اصل میں تھا تر تہیبو تک تسیبو کی طرح, ریب سے نکلا ہے, ریب شک کو کہتے ہیں. قرآن میں ہے نا شروع میں لا ریب فیہ, اللہ فرماتے ہیں اس قرآن میں لا ریب, کوئی شک نہیں ہے. تو ارتیاب شک کرنا, تر تہیبو تک تسیبو کی طرح, تو تر تہیبو سے ترتابو بن گیا. فرمائے اس بات کے زیادہ قریب ہے کہ تم شک نہ کرو, یعنی اس معاملے لینا, اس سے کئی فائدے ہوں گے. اللہ کے نزدیک اس میں انصاف زیادہ ہے, اور شہادت کو گواہوں کو شہادت میں آسانی ہوگی, اور تمہیں بعد میں خود بھی تردد نہیں ہوگا کہ پتہ نہیں کیا معاملہ ہوا تھا, کیونکہ انسان ہے بہرحال بھول سکتا ہے. فرمایا اللہ یہ کہ صورت یہ ہو, ان تکونا کہ ہو وہ تجارت, تجارتن ایسی تجارت ہو, حاضرتن جو حاضر ہو, یعنی حاضر سودا ہو, جس کو اسپاٹ سیل آج کل کی زبان میں کہا جاتا ہے, کہ جس میں ادھار کا معاملہ ہی نہ ہو رہا ہو, اور ایسا حاضر سودا ہو. تو دی رونا ہا, کہ تم اس کو گھماتے ہو. تو دی رونا اصل میں یہ ہے ادارتن سے, ادارتن اصل میں تھا ادوار, دور سے نکلا ہے, دور کا معنی گھمانا. آپ نے یہ لفظ شاعری میں سنا ہوگا نا, دور جام, یعنی جام کا دور ہے. کہتے ہیں نا لوگ یہ کون سا زمانہ ہے, کیسا دور ہے, دور کہتے ہیں چکر کو, یعنی کیسا چکر چل رہا ہے یہ. تو اس سے تدیرو نہا, ادارہ گھمانے کو کہتے ہیں. تو تدیرو نہا, فرمایا ایسی تجارت ہو کہ تم اس کو گھماتے ہو آپس میں, بینکم آپس میں, یعنی روز مرہ جو تمہاری تجارتیں ہو رہی ہیں, جو حاضر سودے ہوتے ہیں جس میں ادھار کا معاملہ نہیں ہوتا. تو اگر یہ معاملہ ہے, فلیس علیکم جناحن, تو تم پر کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تکتبوہا, کہ تم اس معاملے کو نہ لکھو. یعنی صبح شام جو ہم خرید و فروغ کے معاملات کرتے رہتے ہیں جن میں ادھار کا معاملہ نہیں ہوتا, اور وہ معاملات بھی چھوٹی نوعیت کے ہوتے ہیں, تو ان کو نہ لکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. واشہدو, فرمایا اور گواہ بنایا کرو. اذا تبایعتم, جب تم سودے بازی کرو, جب تم کوئی چیز خریدو اور بیچو. تبایعتم یہ بیع سے نکلا ہے, بیع کمانا بیچنا. ولا یضار کاتب, فرمایا اور نہ ضرر پہنچایا جائے کسی لکھنے والے کو. یضار اصل میں تھا یضاررو, ضرر سے نکلا ہے, یہ پیسیو وائس ہے. نہ ضرر پہنچایا جائے کسی بھی لکھنے والے کو, یعنی جب کاتب کو تم بلا کے لکھواتے ہو تو اس کو بھی تکلیف نہ پہنچاؤ. ولا شہید, اور نہ ہی گواہ بننے والے کو تکلیف پہنچاؤ. تکلیف کی صورت کیا ہوتی ہے میں انشاءاللہ تفسیر میں بیان کروں گا. وَإِن تَفْعَلُوا, اور اگر تم ایسا کرو گے, یعنی تم نے گواہ کو تکلیف پہنچائی یا کاتب کو تکلیف پہنچائی. فَإِنَّهُ, تو بے شک یہ, فُسُوقٌ بِكُمْ, فِسْق ہوگا تمہارے ساتھ, یعنی گناہ کی بات ہوگی تمہارے ساتھ, یہ بہت سخت گناہ کی بات ہے جو تم کرو گے. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اور اللہ سے ڈرو. وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ, اور اللہ تمہیں سکھا رہا ہے. واللہ بکل شیء علیم, اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والے ہیں. وَإِن كُنتُمْ, اور اگر ہو تم, عَلَى سَفَرٍ, سفر میں. وَلَمْ تَجِدُوا, اور نہ پاؤ تم. تجدو وجدان سے ہے پانا, اردو میں ہے نا موجود, یعنی کوئی چیز بھی پائی ہوئی ہو تو ہم اس کو موجود کہتے ہیں. وَلَمْ تَجِدُوا, اصل میں تھا یہ تَوْجِدُوا. وَلَمْ تَجِدُوا, اور تم نہ پاؤ. کاتباً, کسی کاتب کو, یعنی سفر میں ہو اور تمہارا ادھار پہ کسی سے معاملہ ہو رہا ہے تو تمہیں کاتب نہ ملے. فَ,
تو کیا کرنا ہے تم نے؟ رہانن، رہن کی چیزیں ہوں گی، مقبوضہ قبضے میں دی گئی ہوں گی وہ، یعنی پھر اس کے ذمہ دین ہے، وہ رہن دے دے گا اس شخص کو جس کو دین اس نے واپس کرنا ہے، یعنی بطور ضمانت کے کوئی چیز رہن رکھوا دیا کرو پھر اس کے پاس، ایسا رہن جو قبضے میں ہو، یعنی اس کے باقاعدہ ہینڈ اوور کر دیا جائے اس کو۔ فَإِنْ أَمِنَ، پس اگر اعتماد کرے، بعضکم، تم میں سے بعض، بعضاً بعض پر، یعنی اگر کوئی تم ایک دوسرے پر اعتماد کرتے ہو اور رہن کی ضرورت محسوس نہیں کی کسی موقع پر، فَلْيُؤَدِّ الَّذِي تُؤْمِنَ، تو چاہیے کہ، فَلْيُؤَدِّ اصل میں کیا تھا، لِيُؤَدِّ، اَدَّى يُؤَدِّ تَأْدِيَةً کا معنی ادا کرنا، اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے ادا، تو ادا ہی سے یُؤَدِّ نکلا ہے، یُصَرِّفُ کی طرح، تو چاہیے کہ ادا کر دے، الَّذِي، وہ شخص، اُؤْتُمِنَ، جس پر اعتماد کیا گیا ہے، اُکْتُسِبَ کی طرح ہے یہ اُؤْتُمِنَ، ایتمان سے ہے، ایتمان عربی میں کسی پر اعتماد کرنے کو کہتے ہیں، امن سے نکلا ہے، امن، اُؤْتُمِنَ، فرمایا کہ جس پر اعتماد کیا گیا ہے، فَلْيُؤَدِّ، تو وہ ادا کر دے، امانتہ، اس شخص کی امانت کو، یعنی اگر کسی نے آپ سے رہن نہیں لیا اور ایسے ہی آپ پر اعتماد کر کے ادھار دے دیا آپ کو، تو اللہ فرماتے ہیں پھر یہ امانت اس کی واپس لوٹاؤ، کیونکہ اس نے تم پر اعتماد کیا ہے تو اس کے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچاؤ۔ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ، اور چاہیے کہ یہ ڈرے اللہ سے، ربہ، جو اس کا رب ہے، یعنی اللہ سے ڈرے اور اس کی امانت کو واپس لوٹا دے۔ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ، اور فرمائے کہ شہادت میں بھی کتمان نہ کیا کرو، کتمان کہتے ہیں چھپانے کو، تَكْتُمُوا، تَنْصُرُوا کی طرح ہے، اور نہ چھپاؤ شہادت کو۔ وَمَنْ يَكْتُمْهَا، اور جو بھی چھپائے گا شہادت کو، فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ، تو بے شک اس کا دل گناہگار ہے، وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے۔ یہ تو سورہ بقرہ کی سیکنڈ لاسٹ رکوع تھا جس کا میں نے آپ کو ترجمہ کیا۔ اس آیت کو کہا جاتا ہے آیت مداینہ، اور یہ قرآن مجید کی سب سے طویل ترین آیت ہے، اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو باہم معاملات میں نزاع اور خطرے سے اور لڑائی جھگڑوں سے بچنے کا ایک طریقہ بتایا ہے۔ عرب بالکل بدو تھے، لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، وہ ان لوگوں میں یہ عادت نہیں تھی کہ معاملات کریں تو اتنی ان میں عقل ہو کہ اس کو باقاعدہ ریٹن فارم میں لے کر آئیں تاکہ بعد میں جھگڑے نہ ہوں، تو ظاہر ہے پھر بعد میں جھگڑے ہوتے ہیں، بعض دفعہ یاد نہیں رہتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں حکم دیا کہ معاملات کو ریٹن فارم میں لایا کرو۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا تداینتم بدین، جب بھی کوئی دین کا معاملہ کرو، دین اور قرض میں کیا فرق ہوتا ہے یہ میں نے آپ کو بتایا، الی اجل مسمی، ایک مخصوص مدت تک کے لیے، فاکتبوہ، تو اس کو لکھ لیا کرو، اور وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ، اور کاتب کو چاہیے کہ وہ انصاف کے ساتھ لکھے۔ عرب میں ہر ایک لکھنا نہیں جانتا تھا، تو معاملات لکھنے کے لیے باقاعدہ کاتبوں کو بلایا جاتا تھا اور پھر ان سے لکھوایا جاتا تھا، تو یہ دو معاملہ کرنے والے جانتے بھی نہیں تھے کہ کاتب کیا لکھ رہے، کیونکہ ہر ایک جانتا نہیں تھا، تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ کاتب کو چاہیے کہ وہ معاملے کو عدل اور انصاف کے ساتھ لکھے۔ ان آیات سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اسلام میں اکاؤنٹنگ کا جو شعبہ ہے یا اکاؤنٹنٹ کا جو مرتبہ اور مقام ہے وہ کم نہیں ہے، کیونکہ عرب کے لیے یہ ایک جدید شکل تھی باقاعدہ ریٹن فارم میں کسی بھی چیز کو لے کر آنا، قرآن نے اس کا حکم دیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو آپس کے سودے ہوتے ہیں، یا چھوٹے پیمانے پر خرید و فروخت ہو یا بڑے پیمانے پر خرید و فروخت ہو، اس کو اس زمانے کے لحاظ سے ریٹن فارم میں لے کر آنا، چاہے وہ قلم کے ذریعے ہو، کبوتر کے پر کے ذریعے ہو، لکڑی کے ذریعے ہو، یا آج کے موجودہ دور میں جو کمپیوٹرائز سسٹم ہے اور اکاؤنٹنگ کا ایک باقاعدہ شعبہ وجود میں آ چکا ہے، اس کے ذریعے ہو، یہ اسلام میں بہت اہم حکم ہے اور اسلام میں اس کی بہت زیادہ تاکید ہے۔ عرب کے لیے یہی بہت بڑی پیچیدہ ایک چیز تھی کہ قلم کے ذریعے باقاعدہ کسی شے کو لکھنا، تو ان کے لیے یہی ایک جدید ذریعہ تھا۔ آج صرف قلم سے لکھنا کافی نہیں ہے، آپ کو معلوم ہے کہ بڑی بڑی کمپنیوں کے دن میں لاکھوں سودے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے باقاعدہ ایسے سافٹ ویئر وجود میں آئے ہیں، تو ان سافٹ ویئر کو ڈیزائن کرنا بھی قرآن مجید کی اس آیت میں داخل ہے، اور اکاؤنٹنگ کے شعبے کو باقاعدہ سیکھنا، علم شماریات کو سیکھنا، اور اس شعبے میں مہارت پیدا کر کے مختلف قسم کے سودوں کو لکھنے کی صلاحیت پیدا کرنا، یہ تمام کے تمام جو مفہوم اور مصداق ہیں یہ کاتب کے مفہوم میں داخل ہیں۔ تو یہاں کاتب سے مراد صرف یاد رکھیے وہ نہیں ہے جو کبوتر کے قلم کو سیاہی میں ڈبو ڈبو کے لکھے، بلکہ ہر وہ شخص جو اس دور کے مطابق اس معاملے کو ریٹن فارم میں لانے کی صلاحیت رکھتا ہو، وہ تمام لوگ اس کاتب کی فہرست میں داخل ہیں، اور اللہ تعالیٰ ایسے لکھنے والوں کو
حکم دے رہے ہیں کہ جب بھی کوئی سودا لکھا کرو تو عدل اور انصاف کے ساتھ لکھا کرو۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ چند سال پہلے پوری دنیا میں ایک معاشی بحران آیا تھا، بعض کمپنیاں ڈوب گئیں۔ جب سروے کیا گیا تو پتہ یہ چلا کہ جو آڈٹ کرنے والے لوگ تھے وہ خائن تھے، خیانت دار تھے، کسی کمپنی کو اتنا پروفٹ ہو نہیں رہا تھا جتنا شو کیا جا رہا تھا۔ تو اس موقع پر ان غیر مسلموں میں بھی جو بحث ہوئی، جو تکرار ہوئی، اور اس یعنی ناکامی کے اسباب پہ جب انہوں نے غور کیا تو انہوں نے اندازہ لگایا اور انہوں نے یہ اس بات پر متفق ہوئے کہ ہم نے اپنے نظام کو کمپیوٹرائز تو کر دیا ہے، اس لحاظ سے تو غلطی کا امکان نہیں ہے، لیکن جب تک ہم اپنے لوگوں میں مذہب کی اہمیت کو اجاگر نہیں کریں گے اور آخرت کا خوف ان کے دل میں نہیں ڈالیں گے تو ہمارا آڈٹ کا سسٹم صحیح نہیں ہو سکتا۔ وجہ کیا ہے کہ آپ مشین کی کو تو کریکٹ کر سکتے ہیں، اور مشین کو تو آپ ایسا بنا سکتے ہیں کہ وہ غلطی نہ کرے، لیکن اس مشین کو استعمال کرنے والا کاتب اور اس مشین کو استعمال کرنے والا انسان، اس کمپیوٹر کو استعمال کرنے والا انسان بہرحال غلطی کر سکتا ہے۔ اس لیے قرآن مجید ان آیات میں کہہ رہا ہے کہ وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِمُ بِالْعَدْلِ، جو آڈٹ کرنے والا ہے یا اس پروفٹ کو دکھانے والا ہے یا کسی بھی مالی لین دین کو لکھنے والا ہے، اس لکھنے والے کو چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے اور ٹھیک اور انصاف کے ساتھ وہ لکھے۔ تو یاد رکھیے، جب تک یہ آخرت کا تصور نہیں ہوگا، کسی بھی کمپنی میں آپ کیسا ہی قانون بنا لیں، آپ کے جو لکھنے والے وہاں ماہرین بیٹھے ہوئے ہیں، اکاؤنٹنٹ جو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کبھی بھی پورے طریقے سے انصاف اور عدل کے ساتھ نہیں لکھیں گے، کیونکہ انصاف اور عدل کے ساتھ لکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے دل میں آخرت کا خوف ہو اور آپ اللہ کے سامنے جواب دہی کا آپ کے دل میں تصور ہو۔ تو اس لیے اس سے ہمیں مذہب کی ضرورت کی اہمیت کا بھی اندازہ ہوتا ہے، اور ہمیں یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ محض کسی مشین کو یا سسٹم کو صحیح کر لینا اس سے کرپشن کا خاتمہ نہیں ہوتا، جب تک کہ جو امپلائیز ہیں، کام کرنے والے لوگ ہیں، ان کے دلوں میں اللہ کا خوف نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے اہل اسلام کو حکم دیا، وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِمُ بِالْعَدْلِ، جو لکھنے والے ہیں، معاملات کو جاننے والے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ عدل و انصاف کے ساتھ لکھیں۔ وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ فَلْيَكْتُبْ، فرمائے کہ کاتب کو چاہیے کہ وہ لکھے جیسے کہ اللہ نے اس کو سکھایا ہے، پس وہ لکھے، یعنی بار بار تاکید کی جا رہی ہے، اور یہ اللہ نے احسان بتایا ہے، کما علمہ اللہ، جیسے کہ اللہ نے اس کو سکھایا ہے۔ اگرچہ کاتب کو کوئی انسان سکھاتا ہے لکھنا، لیکن اس کی نسبت اللہ اپنی طرف کر رہے ہیں، کیونکہ انسان کو یہ شرف حاصل ہے کہ اس میں لکھنے کے جو ہے نا، لکھنا ایک ایسا عمل ہے جس کے سیکھنے کی اللہ نے انسان کو صلاحیت دی ہے، یہ صلاحیت اللہ نے جانوروں کو نہیں دی۔ تو اللہ کی دی ہوئی صلاحیت سے فائدہ اٹھا کر انسان اکاؤنٹنٹ بنتا ہے اور علم شماریات کا ماہر بنتا ہے۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کا تم پر احسان ہے، لہذا اس احسان کا کہ شکر کا تقاضا یہ ہے کہ جب تمہیں کوئی دستاویز لکھنے کے لیے بلائے تو تم انکار نہ کیا کرو، اور اللہ کے اس نعمت کا کی قدر کرتے ہوئے اس کے معاملے کو ریٹرن فارم میں لے آیا کرو۔ وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، فرمائے جس پر حق ہے اسے چاہیے کہ وہ اس معاملے کو لکھوائے، یعنی ظاہر ہے وہ بتائے گا، وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اور اسے بھی چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے۔ جو بھی آڈٹ کرنے والے لوگ ہیں، بعض دفعہ وہ دو نمبری کرتے ہیں، اور بعض دفعہ جس کے لکھی ہوئی تحریر کو آڈٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اس محرر ہی نے غلط پروفٹ شو کیا ہوتا ہے، غلط لکھا ہوا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر لکھوانے والے کو بھی بتا رہے ہیں کہ اللہ سے ڈرو، اور لکھنے والے کو بھی بتا رہے ہیں کہ اللہ سے ڈرو۔ فرمایا وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اس کو چاہیے کہ اللہ سے ڈرے، وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا، اور اس میں کمی نہ کرے۔ آپ نے کوئی سودا کیا 1 کروڑ روپے کا، اور آپ اس کو لکھوا رہے ہیں کہ میں نے 80 لاکھ کی یہ چیز خریدی ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ غلطی مت کرو۔ وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا، آپ کو معلوم ہے کہ کسی بھی سودے کو لکھوانا یہ خود ایک فن کا کام ہے۔ لوگ بعض دفعہ ایک بات زبان سے ادا کرتے ہیں، لیکن ریٹرن فارم میں لانے کے لیے الگ سے صلاحیت چاہیے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر کیا، فرمائے کہ جو بھی اس معاملے کو، مالی لین دین کو لکھوانا چاہتا ہے، لکھوانے کی صلاحیت نہیں ہے، وہ صحیح طرح سے زبان سے اپنی بات کی تعبیر نہیں کر سکتا کہ اس طرح سے اس کو ریٹرن فارم میں لایا جائے۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ یا تو وہ بیچارے میں عقل کم ہے، یا وہ کمزور ہے، اولا یستطیع یملا، یا کسی بھی وجہ سے اس میں لکھوانے کی صلاحیت نہیں ہے، زبان کا اختلاف ہے، یا وہ جدید جو ہے نا سسٹم کو وہ جانتا نہیں ہے کہ اس زمانے میں سودے کیسے لکھے جاتے ہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ فل یملل ولیہ بالعدل، تو چاہیے کہ کوئی شخص اس کا نائب بن کر عدل و انصاف کے ساتھ اس کے معاملے کو لکھوائے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ ڈی سی آفس جاتے ہیں تو وہاں منشی لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں کہ بھئی آپ
کسی نے وراثت کا کوئی تحریر لکھوانی ہے، کسی نے کسی کو کوئی چیز ہبہ کی ہے تو اس کو ریٹرن فارم میں لے کر آنا ہے، کسی نے طلاق دی ہے اس کو ریٹرن فارم میں لے کر آنا ہے، تو اس کے لیے منشیوں سے رابطہ کیا جاتا ہے کہ مضمون کیا ہوگا اور بات کہاں سے شروع ہوگی، کہاں سے ختم ہوگی، یعنی قانونی زبان کیسے استعمال کی جائے گی۔ تو یہ تمام چیزیں خود ایک مہارت کا تقاضا کرتی ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ ان آیات میں فرما رہے ہیں کہ لکھوانے والے میں اگر صلاحیت نہیں ہے تو ایسا نہ ہو کہ وہ کچھ بھی الٹا سیدھا لکھ کے چلا جائے، بلکہ ایسے شخص کا سہارا لیا جائے جس میں یہ صلاحیت ہو اور وہ تمہارے سودے کو ریٹرن فارم میں لا سکتا ہو۔ فرمایا واستشهدوا شهیدین من رجالکم، فرمایا کہ ریٹرن فارم میں لانے کے بعد یہ بھی کرو کہ اس پر دو مردوں کو گواہ بنا لیا کرو۔ فَإِن لَّمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ، اگر دو مرد تمہیں نہ ملیں، فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ، تو ایک مرد اور دو عورتیں، مِمَّن تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ، یہ ان لوگوں میں سے ہوں جن سے تم راضی ہو، یعنی اس بات سے راضی ہو کہ یہ واقعی گواہ بننے کے لائق ہیں۔ یعنی ایسے لوگ نہیں ہونے چاہیے کوئی چرسی ہیروئن اٹھا کے لے آئے جناب ان کو آپ گواہ بنا رہے ہیں، کہ کوئی بھی دو آدمی مل جائیں، بس آدمی ہونا کافی نہیں ہے، ایسے لوگ ہوں جو گواہ کے اہل ہوں اور بعد میں گواہی دیں تو ان کی گواہی سنی جائے۔ اَن تَظِلَّ إِحْدَاهُمَا، فرمائے دو عورتوں کو گواہ بنانے کا اس لیے حکم دیا جا رہا ہے کہ دونوں عورتوں میں سے ایک اگر غلطی کا شکار ہوگی، بھول جائے گی، فَتُذَكِّرَ إِحْدَاهُمَا الْأُخْرَى، تو ان میں سے دوسری پہلی کو یاد دلا دے گی۔ کیا مطلب؟ کہ خواتین میں بھول کا عنصر مردوں سے زیادہ ہے، ذہنی صلاحیت مرد کی نسبت کم ہوتی ہے، تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ ایک عورت کے ساتھ دوسری عورت جب ملے گی تو وہ جو کمزوری ہے وہ رفع ہو جائے گی۔ تو دو عورتیں ایک مرد کے برابر ہوتی ہیں ذہنی صلاحیت کے لحاظ سے، لیکن یہ قاعدہ عمومی نہیں ہے، بعض دفعہ عورت میں ذہانت زیادہ ہوتی ہے، لیکن ہمیشہ جو قوانین بنائے جاتے ہیں وہ اکثریت کو دیکھ کے بنائے جاتے ہیں، وہ چند ایک عورتوں کو دیکھ کے یا چند افراد کو دیکھ کر نہیں بنائے جاتے۔ فرمایا ولا یا ابا شہدا اذا ما دعو، گواہوں کو جب گواہی کے لیے بلایا جائے تو وہ انکار نہ کریں۔ یعنی آپ کسی معاملے پر گواہ بن گئے، اب اس وقت تو آپ گواہ بن گئے، لیکن جب آپ کو بلایا جا رہا ہے عدالت میں یا کسی بھی معاملے میں کہ بھئی آپ گواہی دیں آ کے کہ اس نے فلاں کے اتنے پیسے لیے تھے، میں اس پر گواہ ہوں، اور اب آپ آ نہیں رہے، تو ایسا نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ گواہوں کو جب بلایا جائے تو وہ انکار مت کریں۔ ولا تسأموا ان تکتبوه صغيرا او كبيرا الى اجلی، اور فرمائے کہ یہ جو دین کا معاملہ ہے اس کو لکھا کرو، اس میں سستی نہ کیا کرو، چاہے معاملہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، کیونکہ لڑائی بہرحال لڑائی ہوتی ہے، اختلاف ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو لڑتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے، اللہ چاہتے ہیں کہ آپس میں دل ایک دوسرے کے حصے صاف رہیں۔ لہٰذا چھوٹا معاملہ ہو یا بڑا معاملہ ہو اس کو ریٹرن فارم میں لایا کرو۔ ذالک مقصد عند اللہ واقم للشہادہ، اس کے تین فائدے قرآن میں بیان کیے جا رہے ہیں کہ کسی بھی معاملے کو ریٹرن فارم میں لانے کے تین فائدے ہیں۔ فرمایا نمبر ایک، اقسط عند اللہ، اللہ کے نزدیک اس میں انصاف زیادہ ہے۔ کیا مطلب؟ کہ عین ممکن ہے کہ ایک شخص بھول جائے کہ میں نے فلاں سے کتنا معاملہ کیا تھا، کتنے روپے کا معاملہ کیا تھا، اور وہ اس سے زیادہ کا مطالبہ شروع کر دے اور یہ کم دینے کا حق یعنی دعویٰ کرے، تو کیا ہوگا؟ یقیناً کسی ایک پر ظلم ہوگا۔ تو ریٹرن فارم میں لانے سے فائدہ کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں کہ اس میں انصاف زیادہ ہے، انصاف کی توقع زیادہ ہے بنسبت نہ لکھنے کے، کوئی کسی کا حق نہیں کھا سکے گا۔ وہ اقوام الشہادہ، فرمائے دوسرا فائدہ کیا کہ گواہوں کے لیے بھی گواہی دینا آسان ہوگا۔ بعض دفعہ گواہ بھی کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ہم جس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں پتہ نہیں ایسا ہے بھی یا نہیں ہے، تو جب ان کے پاس جب ایک ریٹرن تحریر ہوگی کہ بھئی یہ تحریر ہمارے سامنے لکھی گئی تھی، تو وہ گواہی دینے میں بھی کانفیڈنٹ ہوں گے اور بہت اعتماد اور یعنی مضبوطی کے ساتھ وہ گواہی دے سکیں گے۔ فرمایا وہ ادنا اللہ ترتابو، اور تیسرا فائدہ کیا ہوگا؟ تمہارے دل میں ایک دوسرے کے خلاف شک و شبہ نہیں پیدا ہوگا۔ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ایک شخص نے دعویٰ کیا کہ اس کے پاس میرے 100,000 روپے ہیں، دوسرے نے وہ 100,000 روپے دے دیے، لیکن ساری زندگی کے لیے کنفیوز رہا وہ کہ پتہ نہیں دینے بھی تھے یا نہیں دینے تھے، ایسا تو نہیں تھا کہ میں نے زیادہ دے دیے ہوں، اور اس کے دل میں خیال ہوگا ایسا تو نہیں تھا کہ میرا حق اس سے بھی زیادہ بنتا ہو۔ تو یہ جو خامخواہ کی ایک دل میں وسوسہ ہے اور شیطان کو آپس میں نفرت پھیلانے کا موقع مل رہا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ ادنا اللہ ترتابو، یہ لکھنا اس بات کے زیادہ قریب ہے کہ تمہارے دل میں ایک دوسرے کے بارے میں شک و شبہ پیدا نہ ہو۔ الا ان تکون تجارتا حاضرتا، ہاں فرمایا ایسی تجارت ہو جو حاضر ہو، جس میں فوراً اسی وقت آپ پیمنٹ کر رہے ہیں، چونکہ اس میں ایک فریق اسی وقت مبی پر قبضہ کر لیتا ہے، دوسرا اسی وقت پیسے لے کے گھر چلا جاتا ہے، تو یہاں لڑائی اور جھگڑے کا خطرہ نہیں ہوتا۔ اس لیے فرمایا کہ فلیس علیکم جناح اللہ تکتبوہا، ایسی صورت میں کوئی حرج نہیں ہے کہ تم اسے نہ لکھو۔ یاد رکھیے یہاں جناح کا مطلب گناہ نہیں ہے، کیونکہ کسی بھی معاملے کو ریٹرن فارم میں لانا شریعت میں واجب نہیں ہے۔ یہ جو احکام دیے جا رہے ہیں استحبابی حکم کہلاتے ہیں، کہ تاکید ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ لڑائی جھگڑا نہ ہو، اس لیے
ایک اہتمام کے ساتھ ایک بات کا حکم دیا جا رہا ہے، ایک چیز کو مستحب قرار دیا جا رہا ہے، پسندیدہ قرار دیا جا رہا ہے کہ ریٹرن فارم میں لانا چاہیے کسی بھی معاملے کو۔ فرمایا ہوا اشہدو اذا تبایعتم، اور جب بھی سودا کرو گواہ بنا لیا کرو۔ کیا مطلب؟ ریٹرن فارم میں نہیں لے کر آئے، لیکن کم از کم گواہ ضرور بنایا کرو تاکہ بعد میں جھگڑا نہ ہو۔ ولا یضار کاتب ولا شہید، اور فرمایا کاتب اور گواہ کو تکلیف نہ پہنچائی جائے۔ یہ بھی ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے، کاتب کو تکلیف پہنچانے کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے کاتب کو لے کر آئے، اس کا ٹائم بھی خرچ ہوا، لیکن آپ اسے اس کی کوئی اجرت نہیں دے رہے۔ تو اگر کاتب آپ سے اجرت مانگتا ہے اپنے ٹائم کی، تو اس کو اس کی اجرت دینی پڑے گی۔ کاتب کو آنے جانے کا اگر اس پہ کرایہ لگ رہا ہے سفر کا، تو وہ سفر بھی آپ کو دینا چاہیے۔ اس طرح سے اس کو تکلیف نہ پہنچائی جائے۔ تکلیف نہ پہنچانے کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں کہ کاتب سے کہتے ہیں کہ کم لکھو، جتنا میرا یعنی 1 کروڑ روپے کا یہ سودا میں نے کیا تو اس پہ 95 لاکھ روپے لکھو۔ اب لکھنے والا جو ہے وہ چاہ رہا ہے کہ مجھے گناہ ملے گا لہذا میں 1 کروڑ ہی لکھوں، لیکن آپ اس کو دھمکیاں دیتے ہیں، آپ اس کو ٹارچر کرتے ہیں۔ جیسے کہ آج ہمارے گورنمنٹ کے اداروں میں ہو رہا ہے کہ جو لکھنے والا ہے اوپر جو آفیسر بیٹھے ہوئے ہیں وہ منشی سے کچھ بھی لکھواتے رہتے ہیں، وہ بیچارہ کچھ کر ہی نہیں سکتا، وہ قلم کی طرح بس منشی کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور جیسے وہ لکھوا رہا ہے لکھواتا چلا جاتا ہے۔ تو وہ دھمکیوں سے ڈرا ہوا ہوتا ہے کہ میری ترقی رک جائے گی یا مجھے جاب سے نکال دیا جائے گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ولا یضار کاتب، جو بھی معاملے کو لکھنے والا ہے اس کو ہرگز ضرر نہ پہنچاؤ، تکلیف نہ پہنچاؤ، اور گواہ کو بھی تکلیف نہ پہنچاؤ۔ جو گواہی دینے والا ہے اس کو دھمکیاں دینا کہ تم نے اگر گواہی دے دی تو ہم تمہیں جان سے مار دیں گے، یہ گواہ کو تکلیف پہنچانا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ کام مت کرو۔ وَإِن تَفْعَلُوا، اگر تم نے اس طرح کیا، فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ، تو یہ تمہارے لیے بہت بڑے گناہ کا ذریعہ اور سبب ہے، اس کا قیامت کے دن تمہیں حساب و کتاب دینا پڑے گا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو، وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، دیکھو اللہ تمہیں سکھا رہا ہے۔ یہ چیزیں غیر مسلموں کے پاس نہیں ہیں، ان کے پاس اگر یہ چیزیں ہیں تو لوگوں نے ان کو سکھائی ہیں، انہی جیسے انسانوں نے ان کو بتایا کہ معاملے کو لکھ لینا چاہیے، انہوں نے یونیورسٹیوں میں یہ چیزیں پڑھی ہیں، جبکہ تمہیں تمہارا رب آسمان سے یہ چیزیں سکھا رہا ہے، آسمان سے آیتیں نازل کر کے تمہیں بتا رہا ہے۔ تو تمہیں ان چیزوں پر زیادہ اہتمام اور تاکید سے عمل کرنا چاہیے، کیونکہ یہ نعمت کے شکر کا تقاضا ہے کہ اللہ نے تم پر بہت بڑا انعام کیا کہ خود سے تمہیں سکھا دیا یہ سب کچھ۔ فرمایا وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، اللہ تمہیں خود سکھا رہا ہے، وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سَفَرٍ، فرمایا اگر تم سفر میں ہو، وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا، اور وہاں تم کوئی معاملہ کرو اور تمہیں کاتب نہ ملے، تو کیا کرو؟ یعنی وہاں تو نہ کاتب ہے نہ گواہ ہے، فَرِهَانٌ مَقْبُوضًا، تو رہن کا معاملہ ہونا چاہیے جو قبضے میں دے دیا جائے، یعنی بطور ضمانت۔ کیا ہے کہ جس کے ذمے حق ہے وہ کیا کرے؟ اپنی کوئی چیز بطور رہن کے رکھوا دے تاکہ وہ ضمانت رہے، اور اگر یہ شخص حق ادا نہ کر سکے تو وہ اس شے کو بیچ کر، جو بائے ہے بیچنے والا ہے، وہ اس شے کو بیچ کر اپنے قیمت وصول کر لے۔ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، فرمایا فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا، اور اگر تم میں سے بعض بعض پر اعتماد کریں، یعنی رہن کا مطالبہ نہ کرے خرید بیچنے والا جو ہے، وہ آپ سے اس دین کے بدلے میں رہن نہ مانگے، تو پھر کیا کرو؟ فرمایا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اُؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ، جس پر اعتماد کیا گیا ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنی امانت کو ادا کر دے، یعنی وہ اس کے اچھے گمان کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائے، وہ یہ نہ کہے کہ اس نے چونکہ مجھ پر اعتماد کیا، مجھ سے رہن کا مطالبہ نہیں کیا، تو یہ تو بیوقوف آدمی ہے، اس کو کیا پتہ دنیا کا، تو لہذا یہ سادہ اور بیوقوف آدمی ہے، اس کی بیوقوفی سے فائدہ اٹھا کے میں اس کے پیسے ہڑپ کر لیتا ہوں۔ اللہ فرماتے ہیں ایسا نہ کرے۔ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اپنے اللہ سے ڈرے جو کہ اس کا رب ہے۔ فرمایا وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ، اسی طرح ایک اور حکم دیا جا رہا ہے گواہوں کو کہ تم بھی شہادت کو مت چھپاؤ۔ جب تم گواہ بن گئے تو جب تمہیں شہادت کے لیے بلوایا جا رہا ہے تو آ کے شہادت پیش کرو۔ وَمَنْ يَكْتُمْهَا، اگر تم شہادت کو چھپاؤ گے، جو بھی شہادت کو چھپائے گا، فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ، فرمایا اس کا دل گناہگار ہے، یعنی اندر سے وہ گناہگار ہے وہ شخص۔ یہ بہت بڑا جرم ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ آپ کو یہ کہیں کہ آپ اندر سے برے ہو گئے ہیں، فرمایا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ، اس کا دل گناہگار ہے، وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، اور خوب یاد رکھو اللہ تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہے۔ یہ تو اس رکوع کی میں نے مختصر تفسیر بیان کی، اس میں جو اسباق ملتے ہیں کچھ تو میں نے بتا دیے، کچھ میں نمبر وار کچھ فقہی احکام اور کچھ اسباق مزید بیان کرتا ہوں۔ دیکھیے اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو آج کل ہمارے ہاں دینداروں میں خاص طور پہ ایک چیز چل رہی ہے کہ محض ایک دوسرے کے اعتماد کی بنیاد پر بڑے بڑے سودے ہو رہے ہیں کہ جی زبان بہت بڑی چیز ہوتی ہے، زبان بہت بڑی چیز ہوتی ہے، ہمیں کیا ضرورت ہے لکھنے کی، قرآن اس کی نفی کر رہا ہے۔
ٹھیک ہے زبان بہت بڑی چیز ہوتی ہے، زبان دے کے نہیں مکرنا چاہیے، لیکن اس کی کیا شیورٹی ہے، کیا گارنٹی ہے کہ وہ مکرے گا نہیں سامنے والا، یا آپ نہیں مکر جائیں گے؟ کسی کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوا تھا کہ یہ دیانتدار ہے، ایماندار ہے۔ تو اس لیے اس کسی بھی مالی لین دین کو لکھ لینا چاہیے۔ دوسرا یہ کہ بھول انسان کی فطرت ہے، قابل اعتماد ہونا الگ چیز ہے اور ایک شے کو یاد رکھنا الگ چیز ہے، اس لیے بھی لکھنے کا حکم ہے کہ بھول نہ جائیں۔ بسا اوقات ایسے ہوتا ہے کہ انسان کے ذمے کسی کا حق ہوتا ہے، وہ بھول جاتا ہے، اور جب اسے یاد دلایا جائے تو اسے یاد بھی نہیں آتا۔ تو ان دو باتوں کی وجہ سے مالی معاملات کو لکھنے کا حکم ہے۔ اور یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس آیت میں جو ہمیں لکھنے کا حکم دیا جا رہا ہے وہ کیوں، تاکہ ہم بعد میں کنفیوز نہ ہوں۔ تو ہر وہ چیز جو کنفیوژن پیدا کرے اور لکھنے سے وہ کنفیوژن دور ہوتی ہو، تو اسی آیت سے ان تمام چیزوں کا لکھنا اس کی اہمیت ثابت ہوتی ہے۔ جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی کے ذمے کسی کا کوئی دین ہو یا کوئی مالی وصیتیں ہوں، کسی کے ذمے کوئی بھی چیز لازم ہو، صحیح ہے بخاری کی حدیث ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص پر لازم ہے کہ وہ 3 دن گزرنے سے پہلے پہلے اس کو لکھ لے۔ آپ کے ذمے کسی کا کوئی حق تھا، یا آپ نے کوئی معاملہ کیا کسی سے، یا ویسے ہی آپ کے ذمے نماز روزوں کا فدیہ ہے، یا قسم کا کفارہ ہے، یا کوئی بھی وصیت ہے جو آپ کے ذمے لازم ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہلت دی ہے صرف 3 دن کی۔ فرمایا 3 دن کے اندر اندر آپ پر واجب ہے کہ آپ اس کو لکھ لیں۔ کیا مطلب؟ اگر 3 دن تک آپ نے نہیں لکھا تو آپ گنہگار ہو سکتے ہیں اللہ کی نظر میں۔ تو یہ 3 دن کی بھی علماء کہتے ہیں مہلت دی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ورنہ حقیقت تو یہ کہ انسان کو ایک لمحے بھی خبر نہیں ہے کہ کب موت واقع ہو جائے گی۔ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ ایک لمحے کی بھی اجازت نہ ہو بغیر لکھے اس کو یعنی چلانے کی آگے، لیکن یہ شریعت نے آسانی دی کہ بھئی اگر تمہیں موت کا فوری طور پر یقین نہیں ہے، اسباب سے زندہ رہو گے، تو صرف تمہیں 3 دن کی مہلت ہے، 3 دن تک تمہارے پر واجب ہے کہ اس کو تم لکھ لو۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ خاص طور پر دینداروں میں یہ چیز ہمیں نظر نہیں آتی، اور اسلام کی ایک ظاہری صورت صرف رہ گئی ہے، جو اسلام کی حقیقی تعلیمات ہے اس سے ہم بہت دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ یہاں میں اور بھی کچھ چیزیں بیان کروں گا جو فقہا نے اسی آیت کی روشنی میں بیان کی ہیں، کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ میاں بیوی میں جب بھی کسی کی موت واقع ہوتی ہے تو پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا کہ وراثت میں کون سا مال تقسیم ہوگا، گھر کی کون سی چیز کا شوہر مالک تھا، کس چیز کی عورت مالک تھی، یہ سونا کس کا ہے، شوہر کا ہے یا بیوی کا ہے۔ تو اس سے وراثت کے حکام پہ بہت برا اثر پڑ رہا ہوتا ہے۔ ظاہر ہے جب پتہ ہی نہیں ہے کہ میت کن کن چیزوں کی مالک تھی تو اس کی وراثت آگے کیسے تقسیم کریں گے۔ بڑی بڑی چیزوں میں بھی اختلاف ہو رہا ہوتا ہے، چھوڑے چاقو نکل آتے ہیں، آپس میں لڑائیاں ہوتی ہیں۔ تو یہ بھی اسی وجہ سے ہے کہ آپ نے ایک معاملے کو ریٹرن فارم میں نہیں لکھا، اور ریٹرن فارم میں آپ اس کو نہیں لے کر آئے۔ علماء نے لکھا ہے کہ گھر میں جب میاں بیوی رہتے ہیں تو ٹھیک ہے وہ ایک دوسرے کی چیزوں کو بلا اجازت استعمال کریں، عام طور پر دل ایک دوسرے کے بڑے ہوتے ہیں، مگر لکھیں یہ ضرور کہ کون سی چیز کا مالک کون ہے۔ سسرال میں جو بہو کو زیور دیا گیا ہے تو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ واقعی بہو کو صرف استعمال کے لیے دیا ہے یا اس کی ملکیت میں دے دیا ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے میاں بیوی میں جب طلاق ہوتی ہے تو زیور ہی کا پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ یہ 20 تولے جو سونا پہنایا گیا تھا بہو صاحبہ کو، یہ ساس کا زیور ہے یا شوہر کا ہے یا بہو کا ہے۔ وہ آپس میں جو دنگل اور جو فساد ہو رہا ہوتا ہے، لڑائی جھگڑے، وہ ایک دوسرے کا جو ہے نا مال گھسوٹنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، لوٹ کھسوٹ کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، یہ تمام معاملات اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ معاملات میں ہمارے ہاں صفائی نہیں ہے۔ تو جب ساس بہو کو زیور پہنائے یا شوہر اپنی وائف کو زیور دیتا ہے تو صاف طور پہ بتا دے کہ میں تمہیں صرف استعمال کے لیے دے رہا ہوں یا تمہیں باقاعدہ تمہاری ملکیت میں دے رہا ہوں، اور پھر اس کو لکھ بھی لے، لکھ کے رکھے اس کو تاکہ ایک ثبوت رہے کہ مرنے کے بعد، کہ بھئی شوہر اگر مر جاتا ہے تو پتہ یہ چلے کہ یہ بیوی اس کی مالک تھی، لہذا اس میں وراثت جاری نہیں ہوگی۔ طلاق کے بعد پتہ چلے کہ بھئی یہ بیوی کا حق ہے یا شوہر کا حق ہے۔ جہیز کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا عام طور پر کہ وہ کون سی چیز ایسی ہے جو داماد کو سسرال کی طرف سے گفٹ ملی تھی باقاعدہ، یا یہ کہ وہ سسر صاحب نے اپنی بیٹی کو دی تھی اور داماد بھی اس کو استعمال کر رہا ہے۔ تو کچھ بھی پتہ نہیں ہوتا، نہ بڑے معاملات کا پتہ ہوتا ہے نہ چھوٹے معاملات کا پتہ ہوتا ہے۔ اسی طرح ہمارے ہاں آج کل ایک بہت بڑی مصیبت یہ بھی ہے کہ والد صاحب جو کاروبار چلا رہے ہوتے ہیں اس میں بیٹے جیسے جیسے جوان ہوتے ہیں باپ کے ساتھ شریک ہوتے چلے جاتے ہیں۔ کچھ دنوں کے بعد بیٹے یہ سمجھتے ہیں کہ بزنس ہمارا ہے، والد صاحب تو بوڑھے ہو کے ایک طرف بیٹھ جاتے ہیں، بیٹے یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ یہ سب کاروبار ہمارا ہو گیا ہے۔ وہ اپنا خون پسینہ اس میں لگا رہے ہوتے ہیں اور کاروبار کو جناب انہوں نے آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا۔ والد صاحب کا جب انتقال ہوتا ہے تو پھر بہن بھائیوں میں ایک لڑائی اور فساد کھڑا ہو جاتا ہے کہ یہ بزنس کس کا تھا۔ بیٹے کہتے ہیں کہ چونکہ ہم نے سارا سرمایہ لگایا، ہم نے اس کو خون پسینے سے سینچا ہے، اس
کاروبار کو ہم نے پروان چڑھایا لہٰذا یہ ہمارا ہے، بہنوں کا اس میں حصہ نہیں ہے، وہ بھائی جس نے اس کاروبار میں حصہ نہیں ڈالا ہوتا اس کو حصہ نہیں دیا جاتا، یہ سارے فسادات، لڑائی جھگڑے، تو یہ سب اسی وجہ سے ہیں کہ ہمارے ہاں معاملات میں جو ہے صفائی نہیں ہے۔ تو یہ خوب یاد رکھیں، یہ سب ایک ایک چیز ریٹن فارم میں ہونی چاہیے کہ یہ بزنس ہے کس کا، بیٹوں کی حیثیت اس میں کیا ہے، محض معاون اور مددگار کی ہے۔ اصول تو یہی ہے کہ بیٹے باپ کے کاروبار کو جتنا بھی ترقی دیں گے تو کاروبار بیٹوں کا نہیں ہوگا، باپ ہی کا کہلائے گا، اور باپ کے مرنے کے بعد اس میں تمام ورثہ کے حصے جاری ہوں گے۔ لیکن اگر کوئی بیٹا یہ سمجھتا ہے کہ یہ بزنس میرا ہے، میں نے اس کو پروان چڑھایا ہے، تو وہ باپ سے زندگی میں لکھوا بھی لے اور ہینڈ اوور بھی کروا لے۔ تو یہ معاملات جو ہے نا، اس سے پہلے کہ لڑائی جھگڑے ہوں، قرآن ہمیں کیا حکم دے رہا ہے کہ لڑائی جھگڑوں سے پہلے اور دلوں میں قدورتیں پیدا ہونے سے پہلے دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر لیا کرو معاملے کو۔ یہی اس آیت کا اصل حاصل ہے اور یہی اس آیت کا اصل پیغام ہے جو اللہ تعالی ہمیں آسمان سے زمین پر یہ پیغام نازل کر رہے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچا رہے ہیں، تو اس پیغام کو ہلکا نہیں سمجھنا چاہیے۔ دوسری بات یہاں یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ اسلام میں دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر ہے۔ یہاں آج کل یہ بھی بڑا مسئلہ اٹھایا جا رہا ہے، اس کو خواتین کے حقوق کے خلاف سمجھا جاتا ہے۔ تو یاد رکھیے کہ عورت کو مرد کے بالکل ہر لحاظ سے برابر قرار دے دینا، اور میڈیکلی بھی عورت کو، یعنی فزیکلی بھی عورت کو مرد کے برابر قرار دے دینا، یہ مشاہدے کے خلاف ہے۔ یعنی ایسی چیز نہیں ہے جس پر کتابوں سے حوالے دیے جائیں، تو مشاہدے کے خلاف ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو مرد کی نسبت بہرحال کمزور پیدا کیا ہے، اور جو چیز بالکل مشاہدے کے مطابق ہوتی ہے اس پر دلائل کی حاجت نہیں ہوتی۔ تو اس لیے ہمیں اس معاملے میں ان اقوام سے متاثر نہیں ہونا چاہیے جو بالکل وحی کی تعلیمات سے دور ہو چکی ہیں۔ ہمارے پاس اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں، وہ تعلیمات ہمیں بتاتی ہیں کہ عورت کو اللہ تعالیٰ نے مرد کی نسبت کمزور پیدا کیا، اور وہ تعلیمات بالکل مشاہدے کے مطابق ہیں، اور اس میں عورت کا فائدہ بھی ہے۔ اس لیے کہ اگر ایک عورت کی گواہی کافی ہوتی تو پھر جب بھی کوئی عورت کسی معاملے پر گواہ بنتی اور گواہی کے لیے اس کو بلایا جاتا تو عورت پر لازم ہوتا کہ وہ جا کے گواہی دے۔ اب اللہ نے عورت کے لیے آسانی پیدا کر دی کہ جب تک ایک خاتون کے ساتھ دوسری عورت گواہ نہ بنے تو اس اکیلی خاتون پر گواہی دینا واجب نہیں ہے۔ تو اس سے عورت کی ذمہ داری کم ہو گئی اور مرد کی ذمہ داری بڑھ گئی کہ مرد اگر اکیلا بھی ہے تو اس پر لازم ہے کہ اس کے ساتھ اگر کوئی دوسرا مرد اکیلا ہے تو وہ جا کے گواہی دے، اور عورت پہ لازم ہے کہ ایک مرد کا ہونا کافی نہیں ہے بلکہ ایک عورت کے ساتھ ایک دوسری عورت کا ہونا بھی ضروری ہے۔ تو اس سے عورت پر معاملہ آسان بھی ہو گیا۔ ایک اور اہم سبق ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ اگر آپ کسی معاملے پر گواہ بنے اور آپ کو پتہ ہے کہ میرے گواہی دینے سے فلاں کو انصاف مل جائے گا تو چپ کر کے آرام سے گھر میں بیٹھے رہنا کہ مجھے کسی کے معاملے میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ اللہ نے صاف طور پر فرما دیا کہ وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ إِذَا مَا دُعُوا، گواہوں کو جب بلایا جائے گا تو ان کو لازم ہے کہ وہ آ کے گواہی دیں۔ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ، فرمایا کہ گواہی کو نہ چھپایا جائے، یہ بالکل جائز نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا آج بہت سے معاملات میں لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ حق کس کے ساتھ ہے، مگر صرف اس لیے نہیں جا رہے کہ یار چھوڑو ہمیں کیا، ہمیں کیا کسی کے معاملات میں پڑھنا۔ تو ایسا نہیں ہے، اگر کسی پر ظلم ہو رہا ہے اور آپ کے معاملے میں پڑھنے سے وہ ظلم ختم ہو سکتا ہے تو آپ پر لازم ہے کہ آپ اس معاملے میں انوالو ہوں اور اپنے بھائی سے ظلم کو دور اور ختم کرنے کی کوشش کریں۔ ہاں بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے قرآن میں کہا کہ گواہ کو تکلیف مت پہنچاؤ، کسی معاشرے میں ظلم اتنا ہو رہا ہے کہ آپ کو پتہ ہے میں نے گواہی دی تو مجھے قتل کر دیا جائے گا، تو ایسی صورت میں پھر مجبوری میں آپ کے لیے گواہی کا چھپانا بحالت مجبوری جائز ہے۔ ایسی صورت میں گناہ اس کو ہوگا جو آپ کو دھمکیاں دے رہا ہے یا جس کی طرف سے آپ کو خطرہ ہے۔ اور ہمیں یہ بھی پتہ چلا اس آیت سے کہ اسلام میں ایک رہن بھی ایک چیز ہے جو بطور ضمانت کے رکھوائی جاتی ہے، جو اس بات کی شورٹی فراہم کرتی ہے کہ آپ کی جو حق ہے وہ دوسرا اس حق کو لے کے بھاگ نہیں سکتا۔ اس کو رہن کہا جاتا ہے، آج کی اصطلاح میں بھی یہ لفظ بہت کثرت سے استعمال ہوتا ہے، لیکن اس میں دو شرطوں کا ہونا ضروری ہے، یاد رکھیے۔ پہلی بات یہ کہ جب تک اس پہ قبضہ نہ ہو وہ رہن کے حکم میں داخل نہیں ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ رہن سے فائدہ اٹھانا جائز نہیں ہے۔ مثال کے طور پر میرے ذمے آپ کے 1 کروڑ روپے ہیں، آپ نے کہا کہ بھائی آپ مولوی صاحب کہیں آپ پیسے لے کے بھاگ نہ جائیں تو آپ یہ اپنا جو مکان ہے نا 2 کروڑ روپے کا، یہ میرے پاس بطور رہن رکھوا دیں۔ تو میں نے اپنے مکان کی چابیاں آپ کو پکڑا دیں اور کاغذات آپ کے پاس رکھوا دیے، مکان پہ آپ کا قبضہ ہو گیا، تو مکان آپ استعمال نہیں کر سکتے۔ اس لیے کہ اگر یہ معاہدہ ہوا کہ آپ مکان استعمال بھی کر سکتے ہیں تو یہ قرض پہ نفع کہلائے گا، یعنی میں آپ کو 1 کروڑ روپے بھی واپس کروں گا قرضہ، اور آپ نے جو مکان کا استعمال کیا یہ اضافی نفع ہے، اور ہر وہ قرض جو اضافی نفع کا ذریعہ بنے وہ سود کہلاتا ہے۔ اس لیے رہن سے کسی بھی قسم کا فائدہ اٹھانا
یہ مرتہن کے لیے یعنی اس شخص کے لیے جس کے پاس رہن ہے یہ جائز نہیں ہے۔ بعض دیہاتوں میں گاؤں میں ایسا ہوتا ہے کہ بھائی جس کا جو قرض دینے والا ہے نا وہ کیا کرتا ہے کہ اپنی بھینس رکھوا دیتا ہے اس شخص کے پاس جس کو قرض اس نے دینا ہے، اب وہ جناب اس کے بھینس کا دودھ استعمال کر کے پی رہے ہوتے ہیں کہ جب تک قرض نہیں ملے گا تو چلو یہ غریبی میں ہم اس کا دودھ استعمال کرتے ہیں، تو یہ دودھ سود کے حکم میں آئے گا، کیونکہ آپ قرضے جب آپ نے کسی سے دین لینا ہو واپس یا قرض لینا ہو تو اتنے ہی پیسے لے سکتے ہیں، اس پر کوئی اضافی نفع آپ نہیں لے سکتے۔ اگر جس پر حق تھا وہ حق کھا جائے تو جو مرتہن ہے یعنی جس کے پاس رہن رکھا ہوا ہے اس کے لیے جائز ہے کہ وہ رہن کی چیز بیچ کر اپنا حق وصول کر لے، باقی اضافی رقم اس کو واپس کرنی پڑے گی۔ مثلا اسی مثال کی طرف ہم لوٹ کر آتے ہیں، میں نے آپ سے 1 کروڑ روپے لیے اور اپنا 2 کروڑ کا مکان بطور رہن کے آپ کے پاس رکھوا دیا اور آپ اس کو استعمال نہیں کر رہے، اگر آپ اس کو کرائے پر دیتے ہیں تو وہ کرایہ پھر میری جیب میں آئے گا، آپ کے پاس نہیں جا سکتا وہ، تو آپ نے کیا کیا کہ بالفرض میں وہ رقم لے کے غائب ہو گیا، تو شریعت آپ کو اجازت دیتی ہے کہ اس مکان کو بیچ کر یہ 2 کروڑ کا مکان 2 کروڑ میں بکا تو 1 کروڑ آپ رکھ سکتے ہیں، باقی اضافی 1 کروڑ واپس کرنے پڑیں گے اس شخص کو جس کا وہ مکان تھا۔ تو یہاں بھی ہمارے معاشرے میں ظلم ہوتا ہے کہ جب ایک آدمی کسی پر ظلم کرتا ہے تو دوسرا اس ظلم کے بدلے میں ڈبل ظلم کرنا شروع کر دیتا ہے، تو یہ شریعت میں جائز نہیں ہے، اس کی اجازت نہیں ہے۔ تو یہ چند احکام تھے جو یہاں میں نے بیان کیے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت کے اور ان احکام کے حقیقی مصداق پر پورے طریقے سے عمل کی توفیق عطا فرمائے اور معاملات کو لین دین کو آپس میں لکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایسے معاملات کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہمارے آپس میں نزاع نہ ہو اور ہم محبت الفت کے ساتھ اور ایک دوسرے کے ساتھ انصاف کے ساتھ ہم زندگی گزار سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔